السلام علیکم۔ آج میں بات کروں گا جو ہمارے پاس الیکٹرانکس چیزیں ہیں، فریج، جو لوہے سے بنی ہوئی واشنگ مشین، اے سی، ایسے جوسر وغیرہ، جو اس کو باڈی وہ سٹیل یا لوہے سے بنی ہوئی ہے یا ٹیم سے بنی ہوئی ہے، وہ اکثر ہم لوگوں کو شارٹ دیتا ہے، کام بھی کرتا ہے اور شارٹ بھی دیتا ہے۔ بات زیادہ تر یہ مسئلے آتا ہے فریجوں میں، اس لیے کہ فریج میں ہم پانی رکھتا ہے یا نکالتا ہے تو اس دوران وہ ہمیں شارٹ دیتا ہے، کرنٹ دے سکتا ہے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اگر ہمارا یوٹیوب چینل پر آپ نیا ہے تو ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن دبائیں تاکہ ہر نیا ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے، اور ویڈیو کو لائک کمنٹ ضرور کریں۔ چلیے شروع کرتا ہے۔ سب سے پہلے بات یہ ہے کہ یہ شارٹ کیوں دیتا ہے۔ جب پہلے کمپنی سے کسی ڈیلر سے ہم خرید کر نیا لے کے آتا ہے تو شارٹ نہیں کرتا، تو بعد میں یہ کیوں شارٹ کرنا شروع کرتا ہے سال، 1.5 سال، 2 سال بعد، اور اس کو ختم کرنے کے لیے جو گھریلو اور آسان کام بغیر الیکٹریشین کے تم وہ کر سکتا ہے وہ کون سا ہے۔ سب سے پہلے بات میں کرتا ہوں فریج کا۔ جو یہ فریج ہے اور یہ فریج کا بیک سائڈ ہے، اگر آپ نے کبھی سوچا ہے تو اس کمپریسر جو ہے نا، اس پہ اندر کوئل لگی ہوئی ہے، ایسے یہ کوئل کا ڈائیگرام ہے، ٹھیک ہے۔ اس کوئل میں اندر ایسے تار لگی ہوئی ہے جو پمپنگ کرتا ہے۔ اندر ایک کوئل لگی ہوئی ہے، اس کوئل میں سٹیٹر لگی ہوئی ہے، وہ سٹیٹر کے اندر جو شاپ لگی ہوئی ہے وہ شاپ ایسے گھومے گا اور اپنے پاس پمپ کو دباتا ہے، پیچھے آگے دباتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جب تمہارے پاس بجلی کا کم ہونے کی وجہ سے یا زیادہ ٹائم چلانے کی وجہ سے یہ کوئل گرم ہو جائے، جب یہ گرم ہو جائے تو اس کوئل کے یہ جو اندر سٹیٹر والا حصہ ہے اس پہ ایسے پیپر لگی ہوئی ہے، وہ پیپر گرم ہو جائے اور سڑ ہو جاتا ہے، تو خراب ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے یہ جو کوئل ہے یہ باڈی کے ساتھ ٹچ ہوتا ہے لیکن بالکل ہلکا سا، یا اس کوئل میں کوئل کے جو تار لگی ہوئی ہے کاپر کے، اس پہ اوپر کلر لگی ہوئی ہے، وہ کلر جو ہے وہ اس کو پورا کرنٹ نہیں دے سکتا لیکن تھوڑا سا کرنٹ دے سکتا ہے۔ اس کو دیتے پہلے سٹیٹر کو، سٹیٹر تو کمپریسر کے باڈی کے ساتھ ٹچ ہوا ہے، ٹھیک ہے، تو اس کمپریسر کے باڈی کو کرنٹ دے سکتا ہے۔ یہ کمپریسر جو ہے یہ فریج کے باڈی کے ساتھ ٹچ ہوا ہے تو یہ فریج کو کرنٹ دیتا ہے، تو پھر وہ جب ہم پانی رکھتا ہے یا کوئی بھی چیز رکھتا ہے یا اٹھاتا ہے اور ہمارے ہاتھ ٹچ ہو جائے تو ہمیں بھی کرنٹ دے سکتا ہے۔ سب سے اچھی اور بہترین طریقہ یہی ہے کہ اس کو تم کمپریسر چینج کرے، یا کمپریسر کھولا نہیں ہو سکتا لیکن اس کو چینج کرنے کا واحد حل ہے، لیکن زیادہ تر لوگ یہ سوچتا ہے کہ یہ اب ٹھنڈک دیتا ہے، پانی ٹھنڈا کرتا ہے، سب بالکل ٹھیک چلتا ہے، لیکن ہلکا سا کرنٹ دیتا ہے یا پورا کرنٹ دیتا ہے، یہ کرنٹ دینے کا مسئلہ حل کرنا ہے۔ تو اس کے لیے بہترین آپشن یہ ہے کہ جو یہ فریج کا باڈی ہے کسی بھی جگہ سے، یا کمپریسر پہ جو نٹ لگی ہوئی ہے ادھر، اس نٹ سے کسی بھی جگہ سے تم کوئی ایک تار اٹھا کے، اس میں خود اپنا ارتھ بھی ٹچ ہوا ہے لیکن ہمارے علاقوں میں زیادہ تر لوگ اس کے لیے نیچے ایک تبا رکھتا ہے، اس تبے میں اوپر ہم فریج رکھتا ہے، تو پھر اس کا باڈی جو ہے یہ زمین کے ساتھ ٹچ نہیں ہے، اس کی وجہ سے یہ اپنا کرنٹ خود ختم نہیں کر سکتا۔ اس لیے اس کو جو نٹ لگی ہوئی ہے ادھر یا کسی بھی جگہ سے، اس کو جو لوہے والا جگہ ہے اور باڈی ہے، اس باڈی سے تم ایک تار اٹھا کے، فار ایگزامپل اس فریج کو ایک سائڈ سے تم نے تار اٹھایا اور زمین میں ادھر کیل ٹاکو، ٹھیک ہے، اور اس کیل کے ساتھ ٹچ کرو، جب بھی اس کے باڈی کی طرف کرنٹ آنا شروع ہو جاتا ہے تو وہ ڈائریکٹ زمین کی طرف جانا شروع کرتا ہے۔ تو اس کی وجہ سے ممکن ہے ہمارے تجربے کے مطابق کہ میں نے بہت سے فریجوں سے یا اے سیوں سے، واشنگ مشین سے یہ طریقہ کار کیا ہوا ہے اور اس نے کرنٹ ختم کیا ہے۔ یہ تو جو لو اور کم کرنٹ دیتا ہے تو اس طریقے سے ختم کر سکتا ہے بالکل بآسانی، کوئی بھی مشکل نہیں ہے۔ ایسے 3 ٹرمینل جو کمپریسر سے نکلی ہوئی ہے، ایک رننگ کا ہے، ایک سٹارٹنگ کا ہے اور ایک کامن ہے، ٹھیک ہے۔
اکثر اس کا جو ادھر ایک چھوٹا سا ریلے لگی ہوئی ہے جس کو ہم اوور لوڈ اور سٹارٹنگ ریلے بھی بول سکتا ہے، اس میں بھی ادھر بھی یہ مسئلہ ہو سکتا ہے کہ اس کو اندر گرم ہو جائے تو وہ بھی باڈی کے ساتھ ٹچ ہونا شروع کرتا ہے، جب زیادہ دیر تک وہ چل جائے تو وہ بھی گرم ہو سکتا ہے۔ تو ادھر تم پہلے ریلے چینج کرو، شاید یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ اگر اس کے ساتھ نہیں ہوا تو یہ جو جگاڑ والا کام ہے یہ تم اس کے ساتھ کر سکتا ہے، اور یہ آپ کو بالکل بہترین رزلٹ دیتا ہے۔ اس لیے میں نے آج آپ باتوں کی جیسے آپ کے پاس واشنگ مشین ہے تو تم واشنگ مشین کو بھی اس طریقے سے سائڈ سے، اگر لوہے والا ہے، جو پلاسٹک والا ہے وہ کرنٹ نہیں دیتا، ٹھیک ہے، جو لوہے والا واشنگ مشین ہے، جو آپ کے پاس جو اے سی کا روٹر لگی ہوئی ہے اوپر چھتوں میں، اکثر وہ کرنٹ دیتا ہے، وہ روٹر جو بھی چیزیں ہیں ان کو تم اس طریقے سے اس کا مسئلہ حل کر سکتا ہے۔ اس کے باڈی سے ایک تار اٹھا کر اور زمین میں یا کسی چھت پر اوپر سریا نکلا ہوا ہے اس سریا کے ساتھ ٹچ کرو تو انشاءاللہ یہ کرنٹ ختم کرے گا، دوبارہ کسی کو کرنٹ نہیں دیتا۔